सवाल, कारोबार की जगह पर नाखून काटने से गुनाह मिलता है? जवाब, कोई गुनाह नहीं। सवाल, क्या जुम्मे के रोज नहाना जरूरी है? जवाब, मुस्तहब है। नहीं नहाया तो कोई गुनाह नहीं, लेकिन फजीलत बहुत बयान है। सवाल, क्या खुशी के वक्त गाना बजाना जायज है? जवाब, नहीं, जायज नहीं, हराम है। सवाल, क्या रात को झाड़ू देने से गुनाह होता है? जवाब, जी नहीं। सवाल, क्या रात को नाखून काट सकते हैं? जवाब, जी हाँ, काट सकते हैं। सवाल, क्या साफ कपड़े अल्लाह पाक का जिक्र करते हैं? जवाब, जी हाँ। सवाल, क्या शादी के लिए लड़का और लड़की आपस में अंडरस्टैंडिंग के लिए मिल सकते हैं? जवाब, जी नहीं। सिर्फ सबकी मौजूदगी में सुन्नत की नीयत से देख सकते हैं। सवाल, क्या वुजू की हालत में फौत होने वाले को शहीद कहा जाएगा? जवाब, जी हाँ, उसे शहीद कहा जाएगा। सवाल, और क्या वुजू ना हो तो कुरान मजीद को मोबाइल से देखकर पढ़ना जायज़ है? जवाब, जायज़ है। सवाल, क्या कुरान मस्जिद के कालीन पर रखकर पढ़ना जायज़ है? जवाब, नहीं, कुरान को बुलंद जगह पर अदब के साथ रखना जायज़ है। सवाल, क्या मर्द सीने और पाँव के बाल काट सकते हैं? जवाब, मुनासिब नहीं काटना, लेकिन अगर सीने के बाल काटे तो गुनाह नहीं मिलता, मगर बचना चाहिए। सवाल, किस जानवर के मुताल्लिक कुरान में आया है जमीन खोदता था? जवाब, हुद। सवाल, जन्नत के सबसे कम दर्जे पर मौजूद शख्स को कितनी नेमतें दी जाएंगी? जवाब, दुनिया के बराबर, 10 गुना। सवाल, वो कौन सी औरत थी जिसकी दुआ ने बारिश बरसाई थी? जवाब, हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम। सवाल, वो कौन सा जानवर है जिसे शैतान की सवारी कहा गया है? जवाब, गधे को। सवाल, कुरान के मुताबिक किस कौम पर सबसे पहले अजाब नाजिल हुआ? जवाब, कौमी नूह पर। सवाल, वो कौन सा दरख्त है जिसे कुरान में मलऊ कहा गया है? जवाब, जक्कुम। सवाल, वो कौन सा दिन है जो कुरान में बार बार जिक्र हुआ है? जवाब, यौम क़यामत। सवाल, किस नबी की उम्मत के लिए रोज़ा फर्ज किया गया? जवाब, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। सवाल, वो कौन सी नेकी है जो क़यामत के दिन सबसे ज्यादा वजनी होगी? जवाब, हुस्ने अखलाक। सवाल, वह कौन सी मखलूक है जो बगैर माँ के पैदा हुई? जवाब, हजरत आदम अलैहिस्सलाम। सवाल, जाने वालों को सबसे ज्यादा खुश करेगी? जवाब, अल्लाह की ज़ियारत। सवाल, जन्नत का सबसे आला दर्जा कौन सा है? जवाब, जन्नत फिरदौस। सवाल, कौन सा वक्त है जब दुआ सबसे ज्यादा कबूल होती है? जवाब, तहज्जुद के वक्त। सवाल, कुरान के मुताबिक शैतान किस चीज से पैदा हुआ है? जवाब, आग से। सवाल, कयामत के दिन सबसे ज्यादा खुशनसीब कौन होगा? जवाब, वो शख्स जिससे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राजी होंगे। सवाल, कुरान पाक कितनी सूरतों पर मुश्तमिल है? जवाब, कुरान पाक 30 पारों पर मुश्तमिल है। सवाल, इस्लाम के पहले खलीफा कौन थे? जवाब, हजरत अब्बू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। सवाल, हज कब फर्ज हुआ? जवाब, हज 9 हिजरी में फर्ज हुआ। सवाल, रोजा किस महीने में फर्ज हुआ? जवाब, रमजान उल मुबारक में। सवाल, कयामत के दिन कौन सा अमल सबसे पहले पूछा जाएगा? जवाब, नमाज। सवाल, ज़कात कितनी माल होने पर फर्ज है? जवाब, 7 तोला सोना या 52 तोला चांदी या उनके बराबर माल। सवाल, इस्लाम का मतलब क्या है? जवाब, इस्लाम का मतलब इतिहाद या अमन में रहना है। सवाल, नमाज के कितने फराइज हैं? जवाब, नमाज के कुल 5 फराइज हैं। सवाल, लैलतुल कद्र किस महीने में आती है? जवाब, रमजान के आखिरी अशरे की ताक रातों में। सवाल, वुजू के कुल कितने फराइज हैं? जवाब, वुजू के 4 फराइज हैं। सवाल, जिहाद का मतलब क्या है? जवाब, अल्लाह की राह में कोशिश करना। सवाल, हज की कितनी अक़साम हैं? जवाब, 3 अक़साम हैं। सवाल, जुमा के दिन की अहमियत क्या है? जवाब, जुमा का दिन मुसलमानों के लिए मुकद्दस दिन है। सवाल, कुरान पाक की सबसे लंबी सूरत कौन सी है? जवाब, सूरह बकरा। सवाल, किस काफिर को देखने से इंसान की मौत भी हो सकती है? जवाब, जहन्नुमी काफिर को। सवाल, किस औरत की दुआ से आपके गुनाह माफ हो जाते हैं? जवाब, माँ की। सवाल, कौन सा इंसान रोजाना नहाने के बाद भी पाक नहीं होता? जवाब, मुशरिक इंसान। सवाल, अल्लाह ताला इंसान को किस चीज से डराता है? जवाब, खुद अपनी जात से। सवाल, कौन से नबी रोटी पकाकर बेचा करते थे? जवाब, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। सवाल, हजरत आदम अलैहिस्सलाम
نے اپنی زندگی سے 40 سال کس نبی کو دیے تھے؟ جواب حضرت داؤد علیہ السلام کو۔ سوال کس انسان کے ساتھ ہر وقت 20 فرشتے ہوتے ہیں؟ جواب ہر انسان کے ساتھ۔ سوال قیامت کے روز لوگ قبروں سے نکل کر کتنے سال کھڑے رہیں گے؟ جواب 40 سال تک۔ سوال حضرت یونس علیہ السلام پر اللہ تعالیٰ نے کس چیز کا سایہ کیا تھا؟ جواب بیلدار درخت کا۔ سوال خندق کتنے دنوں تک کھودی گئی تھی؟ جواب 20 دن تک۔ سوال کس غزوہ کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی ہوئی تھی؟ جواب غزوہ بدر کے بعد۔ سوال کس صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال طاعون کی بیماری سے ہوا تھا؟ جواب حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سوال اسلام پھیل جانے کے بعد مدینے میں کتنے فرقے ہو گئے؟ جواب 3 فرقے۔ سوال حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس ملک کے بادشاہ کی غائبانہ نماز جنازہ پڑھائی تھی؟ جواب شاہ حبش۔ سوال کون سے نبی پتھر پر لاٹھی مار کر پتھر سے پانی نکالا کرتے تھے؟ جواب حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ سوال حضرت امام حسین علیہ السلام کی شہادت کس اسلامی مہینے میں ہوئی تھی؟ جواب محرم الحرام۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں وہ کون سا جاندار ہے جس کو جنت کا دوست کہتے ہیں؟ جواب بکری۔ سوال حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نمرود نے کس وجہ سے آگ میں ڈالا اور آپ اس میں کتنے دن رہے؟ جواب 40 دن۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں کہ سود کو اسلام میں کس سن ہجری میں حرام قرار دیا گیا؟ جواب 9 ہجری میں۔ سوال حضرت علی کرم اللہ وجہہ کو کس نبی نے اپنی تلوار تحفے میں دے دی تھی؟ جواب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں کہ وہ کون سا بچہ ہے جس کی زیارت کرنے کے لیے فرشتے اترتے ہیں؟ جواب حافظ قرآن۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کتنے سال حکومت کی؟ جواب 10 سال۔ سوال قرآن مجید کی کس سورت مبارک میں ختم نبوت کا ذکر کیا گیا ہے؟ جواب سورۃ الاحزاب میں۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں کہ قرآن مجید میں قارون کا ذکر کتنی بار آیا ہے؟ جواب 5 بار۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں کہ لفظ اسلام قرآن مجید میں کتنی بار آیا ہے؟ جواب 6 بار۔ سوال سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا روزہ مبارک کس ملک میں واقع ہے؟ جواب دمشق۔ سوال وہ کون سے صحابی رسول ہیں جنہوں نے مسجد نبوی میں زمین کی قیمت ادا کی تھی؟ جواب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں کہ غزوہ احد میں کتنے مسلمان شہید ہوئے تھے؟ جواب 70 مسلمان۔ سوال کس چیز کا گھر میں زیادہ ہو جانا جادو کی علامت سمجھا جاتا ہے؟ جواب چونٹیوں کا۔ سوال اللہ پاک نے کس نبی کے بیٹے کی قربانی مانگی تھی؟ جواب حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ سوال اللہ پاک نے اپنے کس نبی کو زندہ آسمان پر اٹھا لیا تھا؟ جواب حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں کہ کس نبی کو ان کے بھائیوں نے کنویں میں پھینک دیا تھا؟ جواب حضرت یوسف علیہ السلام کو۔ سوال کون سا عمل کرنے والے انسان کو 70 شیطان مل کر روکتے ہیں؟ جواب صدقہ دینے والے کو۔ سوال قیامت کے دن کون سے لوگ اپنے پسینے میں ڈوبے ہوں گے؟ جواب گنہگار لوگ۔ سوال کون سی چیز حضرت سلیمان علیہ السلام پر ہر وقت سایہ کرتی رہتی تھی؟ جواب پرندے۔ سوال مومن کے کس عمل سے اللہ تعالیٰ مسکراتا ہے اور گناہ معاف فرماتا ہے؟ جواب آسمان کی طرف سر اٹھا کر استغفار کرنا۔ سوال قیامت کے دن صلی اللہ علیہ وسلم کا لباس کس رنگ کا ہوگا؟ جواب سبز رنگ کا۔ سوال شیطان کو کس انسان پر قابو پا لینا آسان ہوتا ہے؟ جواب جاہل انسان پر۔ سوال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کس شخص کا جنازہ نہیں پڑھا کرتے تھے؟ جواب مشرکہ۔ سوال جنت میں سب سے پہلے کون سے نبی داخل ہوں گے؟ جواب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ سوال جنت میں داخل ہونے والے مردوں کی عمر کیا ہوگی؟ جواب 33 سال۔ سوال کون سی سورہ 300 مرتبہ پڑھنے سے جنات انسان کے غلام بن جاتے ہیں؟
اب اکثر یہ سننے کو ملتا ہے کہ قرآن پاک کی سورہ جن کی تلاوت یا اس کو یاد کرنے سے جنات انسان کے غلام بن جاتے ہیں، جنات انسان کے خواب میں آنے لگتے ہیں وغیرہ وغیرہ، جبکہ ایسا کچھ بھی حدیثوں یا روایت سے ثابت نہیں۔ یہ سب من گھڑت اور پھیلایا ہوا عقیدہ ہے۔ سورۃ جن قرآن کی 92ویں سورت ہے جو 29ویں پارے میں واقع ہے۔ اس سورت کی پہلی آیت میں لفظ جن ہے اور اس میں جنات سے متعلق گفتگو ہے۔ اسی بنیاد پر اس کا نام سورۃ جن رکھا گیا ہے۔